اگر قرآن پر عمل ہو. لیکن افسوس ہے افسوس کہ شیطانی طاقتوں کو اس قرآن سے ڈر ہے, فرعونی طاقتوں کو قرآن سے ڈر ہے. استکبار جہانی دنیا کے متکبرین, دنیا کے ظالموں کو, دنیا کے چوروں کو, دنیا کے شیطان پرستوں کو قرآن سے ڈر ہے, لہذا وہ قرآن کو جلاتے ہیں نا. گرتے ہی شہ سوار ہی میدان جنگ میں, وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. انجیل جو نزل ذکر وانا له حافظون, ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے, اور اس قرآن یہ جو قرآن کی بار بار تحریر کی جاتی ہے ان ممالک میں جہاں پر آزاد, جہاں پر حق بشر کی بات ہوتی ہے, یہ اس بات کی غمازی کرتی ہے کہ ان شیطانوں کو اور ان کے ہواریوں کو, نیٹوں کو اور دیگر شیطانی طاقتوں کو قرآن سے ڈر. قرآن کے اوپر اس طرح کے حملے ہوتے ہیں, ہم پوری طاقت کے ساتھ مرد آباد مرد آباد متحد ہو کر قرآن کی حمایت میں سب سے پہلے جو کام لوگ کریں گے وہ حکومت سے سفارتی تعلقات ختم کریں گے. اور اس تقریباً ڈیڑھ ارب مسلمانوں کی دل آزاری ہو جاتی جیسے بھی دنیا میں لگا دی جائے, بلکہ ہم تینوں کہتے ہیں ہم بن نظر نہیں, ہم کیونکہ اس کا نسخہ چاہے وہ شیعہ کے پاس ہو, افغانستان میں ہو, انڈیا میں ہو, سعودی عرب میں ہو, افریقہ میں ہو, ایشیا میں ہو, ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور اس قرآن میں پابندی لگا دیا جائے. کیا آپ کو منظور ہے؟ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, خدا آپ سے قبول کرے. آپ نے قرآن کی آواز پر لبیک کہی اور آپ نے